ضيف لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. اللہ کا ارشاد ہے کہ اگر تم بات مانو گے ان کی جو روئے زمین میں اکثریت میں ہیں تو وہ تمہیں گمراہ کر دیں گے، وہ تمہیں بے راہ کر دیں گے، اس لیے کہ وہ اپنے خواہشات کی اتباع کرتے ہیں، وہم و گمان کے پیچھے وہ بھاگتے رہتے ہیں. لہذا تم نے اگر ایسا کیا، ان کی بات مانی، ان کی روایت کو قبول کیا، ان کے رسومات کو اختیار کر لیا، تو تم بھی انہی جیسا ہو جاؤ گے. اللہ کو معلوم ہے، تمہارے پروردگار کو معلوم ہے کہ کون گمراہ ہے اور کون راہ راست پہ ہے، اسی لیے وہ اس کی وضاحت کر رہا ہے. حضرات، آج کی اس نشست میں مجھے معاشرتی زندگی میں ایک اہم موضوع پر خطاب کرنا ہے. وہ موضوع شادی بیاہ کے تعلق سے اس کے ایک اہم حصے پر محیط ہے، وہ ہے بارات اور ولیمے کی دعوت. بارات کا لفظ جب آیا تو ظاہر ہے کہ یہ خیال بھی ذہن میں آ رہا ہوگا کہ بارات میں بھی دعوت ایک لازمی شے ہے. باراتیوں کا قیام، وہ تو جو حیثیت ہو اس اعتبار سے ان کا قیام ہوتا ہے، جتنا اونچا گھرانہ ہو، پڑھے لکھے لوگ ہوں، عہدے و منصب والے ہوں، تو باراتی پھر زمین سے نہیں آتے، وہ آسمان سے اترتے ہیں، اور ان کے قیام کے لیے 5-star ہوٹلوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، جہاں ظاہر ہے کہ ایک ایک پلیٹ کی قیمت ہزاروں میں ہوتی ہے، اور رہائش کے لیے ایک ایک کمرے ہزاروں میں بک ہوتے ہیں. تو اس طرح ایک بارات پہ لاکھوں روپے خرچ آتے ہیں، لیکن اگر چھوٹے گھرانے ہیں تو اسی تناسب سے ان پہ بھی خرچ آتا ہے. تو بارات کے ساتھ دعوت بھی لازم و ملزوم ہے. ہاں، یہ الگ بات ہے کہ بڑی سادگی ہوئی تو دعوت کے تعلق سے چائے اور وائے پر اس کا اتمام ہو جاتا ہے، ورنہ پھر بریانی اور قورمے پر اس کا اختتام ہوتا ہے. تو بارات اور دعوت یہ لازم ملزوم ہے. جس طرح دیگر چیزوں میں ہمیں غور کرنا ہے کہ شریعت نے اس میں ہمیں کہاں تک اجازت دی ہے اور کہاں پر حدود متعین کیے ہیں، کس کو اس نے پسند کیا ہے اور کیا چیزیں پسند نہیں ہیں، ان سے واقف ہونا ایک مسلمان کا فریضہ ہے. تو آیا یہ بارات اس کی بھی کوئی حیثیت ہے شرعی طور پہ، یا مادہ ایک رسم ہے، ایک روایت ہے، ایک علاقائی چیز ہے، شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ اس کو سمجھا جاتا ہے؟ تو اگر ایسا نہیں ہے تو ظاہر ایک مومن کی شان سے فروتر بات ہے کہ وہ شریعت کو پسے پش ڈال کر کے اپنی بات چلائے. اور اپنی بات چلانا یہ ظاہر ہے کہ خواہشات کی اتباع کرنا ہوا، اور خواہشات کی جو اتباع کرتا ہے، خواہشات کے پیچھے جو چلتا ہے، خواہشات کے پیچھے جو بھاگتا ہے، اس کے بارے میں بڑی شدید وعید آئی ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن پاک کے اندر، سورہ فرقان میں ہے: ارائیت من اتخذ الہہ ہوا افانت تکون علیہ وکیلا ام تحسب ان اکثرہم یسمعون او یعقلون انہم الا کالانعام بل ہم اضل سبیلا. آپ نے غور کیا اس شخص کی زندگی پہ جس نے اپنی خواہشات کو معبود بنا رکھا ہے، اپنے خواہشات کو معبود بنا رکھا ہے. جس طرح معبود سے محبت ہوتی ہے، اس کے حکموں پہ چلا جاتا ہے، ایسے ہی اس نے اپنے خواہشات کو
معبود بنا رکھا ہے, اسی کے پیچھے بھاگا جا رہا ہے, تو کیا آپ اس کے وکیل و کارساز ہو سکتے ہیں؟ کیا آپ کا گمان ہے کہ ان میں سے اکثریت سمجھ بوجھ رکھتی ہے؟ نہیں, وہ تو چوپائے سے زیادہ گئے گزرے ہیں, یہ قرآن پاک کہتا ہے. اسی طرح سورہ جاسیہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً مَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ. کیا آپ نے غور کیا اس شخص کی زندگی پہ جس نے خواہشات کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ تو اللہ نے اس کے کان پہ, اس کے دل پہ, اس کی نگاہوں پہ پردہ ڈال دیا ہے اور مہر لگا دی ہے. تو اللہ کے بعد ہے کوئی جو اس کو ہدایت دے, حق بات کو تسلیم کرے, حق بات کو وہ مانے؟ اللہ نے اسے راہ راست سے ہٹا دیا. آپ اس کو سمجھتے نہیں؟ تو خواہشات کی اتباع کرنے والا اللہ کی نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے, اللہ کی طرف سے ہدایت کے فیصلے سلب کر لیے جاتے ہیں, اللہ کی طرف سے گمراہی اس کے لیے مقدر ہو جاتی ہے. تو اگر یہ خواہشات کی اتباع ہے, دل چاہ رہا ہے, من چاہ رہا ہے, لوگ کیا کہیں گے, سماج کیا کہے گا, بارات نہیں آئے گی تو ناک کٹ جائے گی, وغیرہ وغیرہ, اب چاہے زمین بک جائے, جائیداد بک جائے, قرض لینے کی نوبت آ جائے, سودی پیسہ لینے کی نوبت آ جائے, کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے بارات کا تصور اسلامی تصور نہیں کہ بارات گئی ہو باقاعدہ, کوئی اس کی دلیل نہیں ملتی ہے, کوئی اس کی مثال نہیں ملتی ہے. عربوں کے یہاں بڑی سادگی, رشتہ طے ہوا, نکاح ہو گیا. لیکن یہ بارات کا تصور یہ بات کی چیز ہے, اور آج یہ اس قدر بڑھ گئی, اور ہمارے ملک کے اندر خاص طور سے غیر مسلم سماج میں بارات کا تصور رہا ہے, اور وہاں باقاعدہ گویا کہ اس کی لڑکی کو, اس کی بیٹی کو, اس کی عزت کو لے کر کے آنا ہے, وہاں سے رشتہ منقطع ہوتا تھا. یہی وجہ ہے کہ باپ بیٹی جہاں بیاہی جاتی اس کے حد میں, سرحد میں نہیں داخل ہوتا, اس کے سرحد میں پانی نہیں پیتا کہ بیٹی اس کے ہاتھ سے چلی گئی. تو لینے کے لیے گویا کہ بظاہر مظاہرہ یہ ہوتا ہے کہ ہم زبردستی, ہم طاقتور ہیں, ہمارا سر اونچا ہے, ہم لینے کے لیے آئے ہیں, لہذا تیر و تفنگ کے ساتھ, بندوق کے ساتھ, تام جھام کے ساتھ, قوت کے مظاہرے کے ساتھ بارات جاتی, اس کو بارات کہا گیا, اور پھر وہ لے کر کے آتے. ہمارے مسلم سماج کے اندر یہ دیکھا دیکھی چیز پیدا ہوئی, لہذا بارات چلنے لگی. اور آپ جانتے ہیں بارات رات کے ساتھ, تو رات تو اندھیرے پر مشتمل ہے, تو بارات میں اجالا کم ہوتا ہے, اندھیرا زیادہ ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی کھٹ پٹ کی بات پیش آ جاتی ہے, لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں, کھانے کو لے کر کے, شربت کو لے کر کے, ٹھہرانے اور قیام کو لے کر کے, یا اسی طرح سے زیورات اور مہر اور وغیرہ وغیرہ, کہیں نہ کہیں کوئی بات پیش آ جاتی ہے, اور ہر وہ کام جو شریعت سے ہٹ کر کے ہوتا ہے اس میں رکاوٹیں اور نحوستوں کے ثمرات سامنے آتے ہیں. تو بارات کا کوئی اسلامی تصور نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ اگر نکاح کے لیے جاتے ہوئے دو چار آدمی ساتھ ہو گئے, چلے گئے, وہ الگ بات ہے, لیکن بارات جس کی وجہ سے لاکھوں کا خرچ ہوتا ہے, جھیلنا پڑتا ہے لڑکی والے کو, یہ دعوت نہ سنت ہے نہ مستحب ہے. تو یہ بارات آج جو ہمارے سماج میں ہے, اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے. البتہ وہ دعوت جو لڑکا رخصتی کے بعد اپنے گھر جب دلہن کو رخصت کرا کے لے آتا ہے, تو رخصتی کے بعد دعوت کرتا ہے, اس دعوت کے تعلق سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ اس کی ایک شرعی حیثیت ہے, لیکن وہ بھی کوئی واجب نہیں ہے, کوئی فرض نہیں ہے. اور یہ بھی نہیں کہ وہ دعوت رخصتی کے بعد ہی ہو, رات گزرنے کے بعد ہی ہو. رخصتی تو کرا لے آیا ہے, رات بھی گزر جائے اس کے بعد دعوت کی جائے, یہ ضروری نہیں ہے. اس کے پہلے بھی اگر دعوت کر دیتا ہے تو اس کی بھی اجازت ہے.
چنانچہ حدیث میں باب الولیمہ کے تحت بخاری شریف کی شرح ہے، علامہ ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں اس کی پوری وضاحت کی ہے، وہاں دیکھا جا سکتا ہے۔ تو ولیمے کی دعوت وہ بھی ہے جو رخصتی کے بعد شب گزرنے سے پہلے، رات گزرنے سے پہلے کر دی جائے، وہ بھی اس میں شامل ہے۔ عام طور پہ شب گزرنے کے بعد جب میاں بیوی دونوں اکٹھے ہوں، شب زفاف کے بعد جو ہے یہ دعوت ہوتی ہے، جس کو دعوت ولیمہ کہا جاتا ہے۔ یہ دعوت بھی مستحب ہے، یہ دعوت بھی واجب نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے اور حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے آئے، ان کے کپڑے کے اوپر پیلا پیلا رنگ لگا ہوا تھا۔ اس زمانے میں عورتیں خوشبو استعمال کرتی تھیں جس کا رنگ کپڑے پر پیلا پیلا نظر آتا تھا، تو اس رنگ کو دیکھ کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھا، عبد الرحمن کیا شادی کر لی کیا؟ تو انہوں نے کہا ہاں حضور، میں نے شادی کر لی ہے، ہم نے شادی کر لی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کوئی شکایت نہیں کی کہ عبد الرحمن تم بھی مہاجر اور میرے رشتہ دار، اور شادی کر لیا مجھے بتایا ہی نہیں۔ آج تو اگر کوئی رشتہ دار شادی کر لے اور کارڈ نہ بھیجے، نوید نہ بھیجے، دعوت نہ کرے تو ہم ہزار شکایتیں کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی شکایت نہیں کی، ایک ضرورت ہے انہوں نے کر لیا۔ البتہ یہ کہا کہ شادی کر لیا، تو شادی کیا ہے تو اولیم ولو بشاد ایک چھوٹی سی دعوت بھی کر لو، بڑی دعوت نہ صحیح، بڑی دعوت کے لیے اونٹ ذبح کرنے کی ضرورت ہوگی، ایک چھوٹی دعوت ایک بکری ذبح کر کے کر لو۔ تو اولیم ولو بشاد ایک چھوٹی دعوت کر لو ولیمے کی۔ اس میں بھی حضور نے نہیں کہا کہ سارے مہاجرین جو مکہ مکرمہ سے مدینہ منور آئے ہوئے ہیں کم سے کم سب کو تو بلاؤ، ان سب کا تمہارا خاندانی تعلق ہے، مسارتی رشتہ ہے، اور جب ان کو بلاؤ گے تو انصار کو بھی بلاؤ، انصار جو مہاجرین کے ماننے والے ہی نہیں بلکہ ان کی دعوت کرنے والے اور ان کو اپنا بھائی بنانے والے ہیں، ان کی بھی دعوت کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہ دعوت کا، اس دعوت کا، اس پیمانے کی دعوت کا مطالبہ کیا، جبکہ ان کی حیثیت کیا تھی؟ حیثیت یہ تھی کہ اس وقت مدینہ منورہ میں وہ مالداروں میں شمار ہوتے تھے، وہ غریب نہیں تھے، اللہ نے ان کو مالدار بنایا تھا، تجارت پر، منڈی پر ان کا اثر تھا۔ اللہ کے رسول چاہتے تو کہتے کہ ایک بڑی دعوت کرو، پانچ اونٹ ذبح کرو، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا نہیں کیا۔ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد سامعین پھر اب آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ جھوٹ کا اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، سچائی کی ایک کرن سے مٹا دینے کے لیے کافی ہے۔ ہر پہلو، ہر نظریہ، ہر نقطہ سچ کا، ہر دم، ہر پل، ہر لمحہ سچ کو پیش کرنے کی جستجو، آئیے میرے ساتھ اور حق کو جانیے۔ عالم انسانیت کے لیے سچائی کی روشنی، ڈاکٹر ذاکر نائک پیش کریں گے اظہار حق، ہر پیر سے سنیچر رات 10 بجے اور دوبارہ صبح 8:30 بجے انڈیا میں۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، مفلس ہم میں وہ ہے جس کے پاس درہم اور دولت نہ ہو۔ آپ نے فرمایا، مفلس میری امت میں قیامت کے دن وہ ہوگا جو نماز لائے گا اور روزہ اور زکوٰۃ بھی، لیکن اس نے دنیا میں ایک کو گالی دی ہوگی، دوسرے کو بدکاری کی تہمت لگائی ہوگی، تیسرے کا مال کھا لیا ہوگا، چوتھے کا خون کیا ہوگا، پانچویں کو مارا ہوگا، پھر ان لوگوں کو یعنی جن کو اس نے دنیا میں ستایا اس کی نیکیاں مل جائیں گی،
اور جب اس کی نیکیاں اس کے گناہ کا بدلہ چکانے سے پہلے ختم ہو جائیں گی تو ان لوگوں کی برائیاں اس پر ڈالی جائیں گی، آخر وہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ صحیح مسلم جلد نمبر 4، کتاب البری والصلتی والادب، حدیث نمبر 6251۔ Judge Islam based on the authentic sources. That's the glorious Quran and the authentic Hadith. Son of the world famous orator on Islam and comparative religion, Dr. Zakir Naik. Allah subhanahu wa ta'ala is giving us an opportunity to do a proper job and to earn a proper reward. A star above par in Teen's Star. Agla program, Peace TV Urdu par. سامعین بزم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے صرف یہ کہا، اولم ولو بشاد، اولم ولو بشاد، ایک بکری کی دعوت، ولیمے کی دعوت کر لو، نہ شکایت کی۔ آج ہمارا سماج دینی شعور سے اتنا دور ہو گیا ہے کہ ایک معمولی کارڈ اگر نہ آئے تو ہمیں شکایت ہو جاتی ہے، ہم بولنا چالنا چھوڑ دیتے ہیں، تعلقات منقطع کر لیتے ہیں۔ اذا انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی کر لی، ہمیں پوچھا تک نہیں، شکایت کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی شکایت نہیں کی۔ کیوں؟ صحابہ کرام کے سامنے اصل مقصد تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اصل مقصد تھا۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد دین تھا، دین کا فروغ ہو، دین کے حدود میں اضافہ ہو، دین کے معاملات لوگوں کو سمجھ میں آئیں۔ لہذا جب مقصد سامنے ہوتا ہے تو ان باتوں کی طرف توجہ نہیں ہوتی ہے، اور جب مقصد سامنے نہ ہو تو چھوٹی چھوٹی باتیں اہم ہو جایا کرتی ہیں۔ لہذا آج ہمارے سماج کا مقصد کیا رہ گیا؟ مقصد کھانا پینا رہ گیا، مقصد کھانا پینا، رشتہ ناتا۔ تو اب رشتے ناتے میں وہ ساتھ آنے لگی، تو کھانا پینا اصل بن گیا، دعوتیں اصل بن گئی، کپڑا اصل بن گیا، پیسے اصل بن گئے۔ اب یہ چیزیں اصل بن گئیں تو اب اس کے تعلق سے اگر نہ پوچھا جائے، اس موقع پر نہ یاد کیا جائے، تو ایک بہت بڑی شکایت ہو جاتی ہے۔ مقصدیت کے فوت ہونے کی وجہ سے ہمارے سماج میں یہ چیز آ گئی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہیں، بس ایک چھوٹی سی دعوت کر لو۔ انہوں نے دعوت کر لی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعوت کی۔ اب یہ کوئی خیال کرے کہ اللہ کے رسول نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو ولیمے کی دعوت میں گویا کہ بکری کی دعوت کرنے کا حکم دیا، تو گویا مٹن بریانی ہو، مٹن کڑھی گوشت ہو، مٹن سیخ کباب ہو، مٹن شامی کباب ہو، مٹن گویا کہ استعمال کیا جائے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کی دعوت کی، تو چند سیر جو پر آپ نے ولیمہ کیا ہے، آپ نے سفر میں بھی ولیمہ کیا، حضر میں بھی کیا ہے۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین سے آپ نے نکاح کیا تو سفر میں آپ تھے، اس سفر میں آپ نے ولیمہ کیا۔ اب ولیمہ کس سے کیا آپ نے؟ چند کھجوریں تھیں وہ رکھ دی گئیں اور اس سے ولیمہ ہو گیا۔ البتہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نکاح کیا تو اس نکاح کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روٹی اور گوشت سے ولیمہ کیا ہے، تو آپ نے ستو سے بھی ولیمہ کیا، کھجور سے بھی ولیمہ کیا، جو سے بھی ولیمہ کیا، اور روٹی گوشت سے بھی ولیمہ کیا۔ یہ سارا اسوہ حضور کا ہم کو ملتا ہے تاکہ ہمارے مسلم سماج میں جس کیٹیگری کے لوگ ہوں،
جس سطح کے لوگ ہوں، جس درجے وہ برداشت کر سکتے ہوں وہ کر لیں گے، تو اس سنت پر عمل کرنے والے ہوں گے اور یہ ولیمے کی برکت ان کو حاصل ہو جائے گی۔ دین کتنا آسان ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہو، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ معلوم ہو، طریقہ معلوم ہو، آپ کی سیرت معلوم ہو۔ اسی لیے ضروری ہے کہ اپنے گھروں میں اپنے گھر کے بچوں کو بچیوں کو ہم کوئی سیرت کی کتاب پڑھ کر کے سنائیں تاکہ ان کی تربیت ہو، صحابیات کی سیرت جو ہیں وہ پڑھ کر کے سنائی جائیں تاکہ بچیوں پہ اس کا اثر ظاہر ہو۔ جب ہم نہیں سنائیں گے، ہمارے پاس یہ وقت نہیں ہے، ہم ایسا نہیں کر سکتے، تو ظاہر ہے کہ بیکار، اور لغو ہے کہ اس سے پھر یہ توقع کی جائے کہ اس گھر کے اندر جو کام ہوگا وہ سیرت و شریعت کی روشنی میں انجام پائے گا، یہ ظاہر ہے کہ لغو بات ہوگی، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ پہلے علم آتا ہے تب ایمان آتا ہے، جب ایمان آتا ہے تو عمل کا شعور پیدا ہوتا ہے، جب شعور آتا ہے تو عملی پیکر ظاہر ہوتے ہیں، پھر جذبہ ہوتا ہے کرنے کا، یہ ترتیب ہے۔ اور جب علمی سرے سے نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ ایمان کہاں سے آئے گا کہ یہ کام ایمانی ہے، یہ کام ایمانی ہے، یہ کام ایمانی ہے۔ یہ سارے امور جو طاعات کے ہیں، شرعی امور جتنے ہیں، شریعت نے جو ہمارے اوپر جس درجے میں بھی واجب کیا ہے، وہ ایمانی اعمال ہیں، وہ امور ایمانیہ ہیں، ہم اس کو انجام دیں، چاہے ان کا تعلق اخلاقیات سے ہو، ان کا تعلق تہذیب نفس سے ہو، ان کا تعلق معاشیات سے ہو، ان کا تعلق جو ہے ضرب و حرب کے میدان سے ہو، اس کا تعلق اسپتال و نرسنگ ہوم سے ہو، وہ ساری چیزیں امور ایمانیات میں سے ہیں۔ اگر اس کو کرتا ہے کوئی، یعنی صبح کے وقت اگر کوئی نرسنگ ہوم میں کسی بیمار کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو یہ امور ایمانی میں سے ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو صبح کو جائے کسی کی عیادت کے لیے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں شام تک، اور شام کو اگر جائے تو اس کے لیے 70,000 فرشتے صبح تک دعا کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ امور ایمانی میں سے ہے۔ تو جو چیز امور ایمانی میں سے ہے، طاعت میں سے ہے، اس پر اجر و ثواب عظیم ملتا ہے۔ تو یہ جب اس کو احساس ہوگا، 50 دفعہ وہ نرسنگ ہوم جا رہا ہوگا لیکن اس کو خیال ہی نہیں ہوگا کہ شریعت نے کیا حکم دیا ہے، تو پہلے علم ہونا چاہیے، تب اس میں لذت پیدا ہوگی امور ایمانی کے تعلق سے۔ تو ایسے ہی ان دعوتوں کے تعلق سے بھی ہمارے ذہن میں جب یہ بات ہوگی تبھی ہم اس کو فالو بھی کر سکتے ہیں اور اسی اعتبار سے اس کو عمل میں بھی لا سکتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بارات لے کر کے نہیں گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں نکاح کیا، جس سے نکاح کیا، اس نکاح کرنے کے وقت وہاں کوئی دعوت کا نظم نہیں ہوا، لہذا بارات کا لے جانا، بارات کی دعوت کا اہتمام کرنا یا اس کا ہونا، یہ ساری چیزیں شرعی امور سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کسی کو اللہ نے دیا ہے اور وہ کسی کی دعوت کرتا ہے تو کبھی بھی دعوت کر سکتا ہے، لیکن مشکل یہ ہے کہ جب ایک بھائی کو اللہ نے دیا ہے اور ایک بھائی کو اللہ نے نہیں دیا ہے، ایک کے تعلق سے اللہ چاہتا ہے کہ یہ شاکر ہو اور ایک کے تعلق سے اللہ یہ چاہتا ہے یہ صابر ہو، دونوں کے لیے اللہ جنت دینے کا گویا فیصلہ فرماتا ہے، تو بڑا بھائی شکر ادا کرتا ہے، چھوٹا بھائی صبر کر لیتا ہے۔ لیکن جب دونوں کو دین کا شعور ہو، اگر شعور نہیں ہے تو پھر وہ کیا کرتا ہے، وہ یہ کرتا ہے کہ شادی بیاہ میں اپنی حیثیت کے مطابق اتنا خرچ کرتا ہے، اتنا خرچ کرتا ہے کہ چھوٹا بھائی یا بڑا بھائی جو غریب ہے، اس کے پاس نہیں ہے، وہ اپنی بچی یا بچے کے شادی میں اگر اسی حیثیت سے نہ کرے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ سماج میں وہ نکو بن جائے گا، اپنے بچے کی دعوت اسی پیمانے پر نہ کرے تو یہ سمجھا جائے گا کہ صاحب یہ بھی فلاں کا بیٹا ہے، یہ بھی چودھری زادہ ہے، وہ بھی چودھری زادہ تھا، اس نے تو پورے گاؤں کی دعوت کی اور یہ صاحب ہیں کہ ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے، تو اس کی بڑی سبکی ہوگی سماج میں، معاشرے میں۔
اگر بڑا بھائی جس کو اللہ نے دیا ہے صاحب مال میں سے ہے, اگر وہ اس کا لحاظ کرتے ہوئے اپنی دعوت میں تخفیف کر دے تاکہ ہمارے بھائی کو کوئی دشواری نہ پیدا ہو کہ اس نے اپنے بھائی کا لحاظ کیا, لیکن اس کے برعکس اپنے بھائیوں ہی کو زیر کرنے کی سب کو فکر ہوتی ہے کہ بھائی کے سامنے جو ہے وہ چھوٹا بنے, یہ نہیں ہو سکتا ہے, بھائی کا لحاظ کرے یہ نہیں ہو سکتا ہے. لیکن اگر دیندار گھرانہ ہے, اللہ کا ڈر ہے, شریعت پر عمل ہے, اللہ کی رضا کے لیے وہ کرنا چاہتا ہے, اللہ کے حکموں کا وہ پالن کرتا ہے, تو ایسی صورت میں وہ اس کا بھی لحاظ کرتا ہے کہ کہیں ہمارے بھائی پر یہ بار نہ ہو جائے, ہمارے پڑوسی پر یہ بار نہ ہو جائے.